بتائیں پناما کیس کا فیصلہ سناتے ہوئے اپنے اس فیصلے کا آغاز جج صاحبان نے کیا ہالی ووڈ کی فلم اور شہرہ آفاق ناول گاڈ فادر کے اس جملے سے کہ دولت کے ہر امبار کے پیچھے ایک جرم ہوتا ہے۔ پناما کیس کو فیصلے کو سنانے کی ابتدا کرتے ہوئے جج صاحبان نے کہا سب سے پہلے کہ دولت کے ہر امبار کے پیچھے ایک جرم ہوتا ہے۔ یہ ہالی ووڈ کے شہرہ آفاق ناول کا ایک مکالمہ، ہالی ووڈ کی فلم کا ایک ڈائیلاگ کے دولت کے ہر امبار کے پیچھے ایک جرم ہوتا ہے۔ یہ فیصلہ جب سنایا گیا ہے 126 دنوں کی سماعت کے بعد 57 دنوں سے محفوظ فیصلہ جب سنایا گیا ہے تو اس فیصلے کا آغاز کرتے ہوئے جج صاحبان نے کہا ہے سب سے پہلے کہ دولت کے ہر امبار کے پیچھے ایک جرم ہوتا ہے۔ پناما کیس وہ کیس کے جو انٹرنیشنل کنسورشیم آف انویسٹیگیٹیو جرنلسٹ کی لیکس کے بعد سامنے آیا اور اس میں جہاں دنیا بھر کی بااثر اور مقتدر شخصیات کے نام آئے وہیں وزیراعظم پاکستان کے صاحبزادوں کے نام آئے اور اس کے بعد پاکستان میں ایک بھونچال آ گیا۔ اس کے بعد ٹرمز آف ریفرنس طے کرنے کا معاملہ ہوا، پاکستان تحریک انصاف سڑکوں پر گئی، پاکستان پیپلز پارٹی کی حکمت عملی تھی کہ اس معاملے کو اسمبلی کے فلور پر اٹھایا جائے، لیکن پھر اس کے بعد پاکستان تحریک انصاف اور اسلام آباد کی انتظامیہ کے درمیان جنگ کی سی کیفیت نظر آئی ہمیں اسلام آباد لاک ڈاؤن کے موقع پر، اور پھر یہ معاملہ عدالت عظمیٰ نے ٹیک اپ کیا۔ تو کہاں